बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 30 मार्च है। पूरी कौम की नज़रें सुप्रीम कोर्ट के ऊपर थी कि जी आज कोई बड़ा फैसला सुनाया जाएगा पंजाब और केपी के इलेक्शन के हवाले से। लेकिन समाअत जैसे ही शुरू हुई, 5 रुकनी जो लार्जर बेंच था वो टूट गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो हैं उन्होंने माजरत कर ली इस केस को मजीद सुनने से। उन्होंने कहा कि जी मैं इस बेंच का हिस्सा नहीं बनना चाहता, और बेंच टूट गया। और उसके बाद अभी तक जो है समाअत में वक्फा है। क्या होने जा रहा है जी? क्या ये बेंच जो अब टूटा है, अब नया बेंच जो आएगा वो दोबारा से इस केस की समाअत करेगा, और इसका क्या फैसला आने जा रहा है? अभी तक जो सूरत हाल सामने आई है उसको देख के तो यही लग रहा है कि जी अब इलेक्शन जो 90 दिन वाली एक कहानी थी, वो तो मुश्किल ही है। और नया तजर्बा, जैसे कि हमने पहले भी आपके सामने रखते आए हैं, कि अगर कोई नया तजर्बा या एडवेंचर ना किया गया, फिर तो इलेक्शन जो है वो आइन और कानून के तहत हो जाएंगे। और अगर कोई नया तजर्बा या नया कोई रास्ता निकाला गया तो फिर जो है इलेक्शन लेट भी हो सकते हैं। अब इस केस के हवाले से कुछ अहम जो चीज़ें हैं वो आपके सामने रखेंगे। एतजाज़ एहसन साहब ने बड़े अहम रिमार्क्स दिए हैं, उन्होंने क्या कहा है वो भी आपके सामने रखेंगे। इमरान खान साहब का जी तो जो केस था जिसमें नाकाबिल ज़मानत वारंट जारी किए गए थे, उसके हवाले से कुछ डिटेल्स हैं वो भी आपके सामने रखेंगे। आज दफ़ा 124 जो कि गद्दारी की दफ़ा है, लाहौर हाई कोर्ट ने उसको लेकर बड़ा स्टेप उठाया है कि हर पाकिस्तानी को, अगर कोई फ्रीडम ऑफ स्पीच है जो कि हमारा आइन इजाज़त देता है, उसको लेकर अगर कोई भी बोलता है, अपना हक जो है वो इस्तेमाल करता है, तो उसको गद्दारी का मुकदमा जो है इसके ऊपर काट दिया जाता है। पिछले 11 माह में वर्स सिचुएशन एक बनाई गई पाकिस्तान में, हर बंदे हर सहाबी के ऊपर गद्दारी के मुकदमे बनाए गए। तो आज लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से बड़ा एक ज़बरदस्त ऑर्डर आया है दफ़ा 124 को लेकर, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी ख्वाजा साद रफीक साहब ने कल एक इंटरव्यू दिया। उन्होंने उसमें क्या कहा और क्या ये सोचते हैं जितनी भी पीटीएम जमाते हैं कि अगर इमरान खान जो है वो दोबारा प्राइम मिनिस्टर बन गए तो ये हमारे साथ क्या करेंगे? क्योंकि जिस तरह इन्होंने पिछले 10 माह में 150 से ज़्यादा मुकदमे इमरान खान के ऊपर झूठे और बोगस मुकदमे बनाए। हालांकि इमरान खान की हुकूमत में इनके ऊपर जितने भी मुकदमे थे वो पुराने मुकदमे थे, इनकी करप्शन के मुकदमे थे, जिनकी पैरवी को तेज किया गया था, ना कि झूठे मुकदमे बनाए गए थे। इन्होंने तो खैर इंतहा कर दी, और पिछले 10 माह के अंदर 160 के करीब जो है मुकदमे इमरान खान के ऊपर बना दिए। तो अब ख्वाजा साद रफीक साहब कहते हैं कि अगर इमरान खान को अगर ताकत दोबारा मिल गई तो ये सियासी मुखालिफिन को जिंदा गाड़ देगा। अगर इमरान खान को रास्ता चाहिए तो इन्हें हमें यकीन दिलाना पड़ेगा कि वो ऐसा नहीं करेंगे। और ये बात हम भी आपके सामने बारहा रख चुके हैं कि ये सिर्फ और सिर्फ इमरान खान को जेर करने के लिए ये सब कुछ किया जा रहा है, उनको प्रेशराइज किया जा रहा है कि जी आप हमारे एनआरओ को और हमारी जो सियासत है उसको ख़त्म नहीं करेंगे, हमें जेलों में नहीं डालेंगे, तो फिर आपको वेलकम है, आप कल ही पाकिस्तान के बेशक प्राइम मिनिस्टर बन जाए, आपके पास मकबूलियत है। लेकिन अगर आप ये सोच के आएंगे कि जी मैं इनको क्रश कर दूंगा, मैं एनआरओ जो इन्होंने लिया इसको कैंसिल कर दूंगा, तो फिर हम आपको नहीं आने देंगे। अब जो आज सुप्रीम कोर्ट में हुआ है जी, एतजाज़ एहसन साहब ने बड़ा अहम रिमार्क्स दिए हैं, वो आपके सामने रखेंगे। लेकिन जो सुप्रीम कोर्ट में पहले समाअत हुई है उसके हवाले से आपके सामने रख देते हैं कि असल में वहाँ कहानी चली क्या है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में 5 रुकनी बेंच समाअत के लिए अदालत पहुंचा तो चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल ने कहा कि मेरे साथी जस्टिस अमीनुद्दीन खान कुछ कहना चाहते हैं। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने केस की समाअत से माजरत कर ली और कहा कि गुज़िश्ता रोज के फैसले के बाद अगर मौजूदा बेंच केस की कार्रवाई चलाना चाह रहा है तो मैं केस को सुनने से माजरत करता हूँ। बेंच टूटने के बाद जज कमरा अदालत से उठकर चले गए। 5 रुकनी लार्जर बेंच टूटने के बाद आइंदा कलाए अमल तय करने के लिए सुप्रीम कोर्ट के जजेस चीफ जस्टिस के चैम्बर में गैर रस्मी इजलास जारी है। नए बेंच की तश्कील और केस को आगे बढ़ाने से मुतल्लिक जजेस की मुशावरत जारी है। बेंच टूटने के हुक्मनामे में कार्रवाई आगे बढ़ाने की वजूहत भी शामिल की जाएंगी और आज के हुक्मनामे के बाद नया बेंच तश्कील दिया जाएगा। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता रोज अदालती इस्लाहात से मुतल्लिक सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल 2023 मुतफ़क्का तौर पर कौमी असम्बली से मंजूर किया गया था। बिल के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट के 3 सीनियर 3 जजेस पर मुश्तमिल कमेटी अज़खुद नोटिस का फैसला करेगी, जबकि अज़खुद नोटिस के फैसले पर 30 दिन के अंदर अपील दायर करने का हक होगा। तो इस वजह से जी इसके साथ-साथ फिर जस्टिस फ़ाइज़ ईसा साहब भी जो हैं वो एक केस सुन रहे थे, तो उन्होंने भी बाकायदा ये जो कल एक बिल पास हुआ है कौमी असम्बली में, उसको लेकर उन्होंने कहा कि जितने भी सुओ मोटो हैं और जितनी भी उसके ऊपर कार्रवाइयाँ हो रही हैं, इसको फ़िलहाल रोक दिया जाए। और उसके ऊपर जी आज ये सब कुछ सामने आ गया है। और एज़ पॉसिबल है जी ये चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब जो हैं, ये बाकायदा एक साजिश के तहत उनके खिलाफ जो भी कुछ किया गया है वो किया गया। वाज़ेह तक़सीम जो है वो सुप्रीम कोर्ट में नज़र आई है।
اور ان کے بعد جو ہے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب نے پاکستان کے جو ہے چیف جسٹس بننا ہے، اور یہ انہی کے لیے جو ہے سب کچھ کیا جا رہا ہے، اور انہی کی جو ہے وہ بیسیکلی چاہتے یہ ہیں کہ عمر عطا بندیال صاحب جو ہیں وہ گھر چلے جائیں، اور جسٹس فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ آ جائیں، تو اس کے بعد جو ہے وہ الیکشن جیتنے میں اور کافی ساری جو آسانیاں ہیں وہ پیدا ہو جائیں گی، اور عمران خان صاحب کو نااہل کروانے میں بھی مدد مل سکتی ہے، کیونکہ عمران خان صاحب نے جسٹس فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف جو ایک ریفرنس دائر کیا تھا اپنی حکومت میں لے کر، اس کے بعد پی ٹی آئی اور جسٹس فائز عیسیٰ اور ان کے جو جتنے حامی ججز ہیں کافی ایک جو ہے وہ کلیشز آئے تھے، تو اس کو لے کر جو ہے اب یہ سارا کچھ کیا جا رہا ہے، اور اب یہ بینچ جی ٹوٹ گیا ہے، اور یہ ایک نیا تجربہ ہے بیسیکلی، اور الیکشن کو ڈیلے کرنے کا سارے ہیلے بہانے ہیں جو بنائے جا رہے ہیں، اور پاکستان ہے جی، اور پاکستان میں پچھلے 75 سال سے یہی چلتا آ رہا ہے جی، اسی لیے آج پاکستان جو ہے وہ یہاں ہے۔ پوری دنیا، آپ سعودیہ، ایران کو دیکھ لیں، چائنا کو دیکھ لیں، ترکی کو دیکھ لیں، روس کو دیکھ لیں، جتنی ہماری سینٹرل ایشین سٹیٹس ہیں، پوری دنیا اپنے جو ہے انٹرنیشنل اس کو جو ہے سیاست کو مینیج کر رہی ہیں اور اپنے ریلیشنز کو بہتر بنا رہی ہیں۔ سعودیہ اور ایران کی جو سفارتکاری ہے وہ بہتری کی طرف جو ہے بڑھ رہی ہے، اور پاکستان آج بھی 70 سال بعد بھی اسی نقطے کے اوپر کھڑا ہوا ہے کہ جی پاکستان کو چلائے گا کون، کیا جمہوری نظام چلے گا، کیا جی اسٹیبلشمنٹ پاکستان کو چلائے گی۔ پاکستان آج بھی 75 سال بعد جو ہے وہ اسی نقطے کے اوپر پھنسا ہوا ہے کہ جی پاکستان کو آگے لے کر چلے گا کون، اور پاکستان میں نظام کون سا چلے گا، عوام کی مرضی کا چلے گا، یا اسٹیبلشمنٹ اور کچھ پرسنٹ جو اشرافیہ ہے ان کی جو مفادات کا نظام ہے وہ چلے گا۔ اب جو عمران خان صاحب کے جی کیسز ہیں اس کے حوالے سے جو ڈیٹیل ہے وہ آپ کے سامنے رکھ دیتے ہیں، بلکہ اس سے پہلے جو اعتزاز احسن صاحب نے کہا ہے وہ سب سے امپورٹنٹ ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی انا للہ و انا الیہ راجعون، سپریم کورٹ کو بھول جائیں، ایک ادارے کے سربراہ کو کمزور کیا جا رہا ہے جس کا کام براہ راست عوام کو انصاف دینا ہے، اب عوام انصاف کی توقع نہیں رکھے۔ اعتزاز احسن صاحب انہوں نے کہا کہ سپریم کورٹ کو بھول جائیں، انا للہ و انا الیہ راجعون، جو یہ سب کچھ کر دیا گیا ہے، اور اب اس کے بعد آپ خود سمجھدار ہیں۔ اعتزاز احسن صاحب جنہوں نے کہا تھا کہ جی سپریم کورٹ ہماری ریڈ لائن ہے اور ہم سپریم کورٹ کے ساتھ کھڑے ہیں، انہوں نے سپریم کورٹ کے اوپر تو حملہ کیا کرنا تھا، انہوں نے اندر سے ہی جو ہے وہ ساری واضح تقسیم جو ہے اوپر لے آئے ہیں، اور سپریم کورٹ کو بیسیکلی ادارے کو ہی جو ہے وہ تقسیم کر دیا گیا، اور اس کے جو وہ ہیں وہ آپ سب کے سامنے ہیں کہ اس کے نتائج کیا آ رہے ہیں۔ عمران خان صاحب کے جی کل جو ہے زیبا چودھری جو جج تھی ان کے کیس میں عمران خان صاحب کے ناقابل ضمانت وارنٹ جو ہیں وہ جاری کیے گئے تھے، تو آج باقاعدہ عدالت نے وہ جب ایڈیشنل سیشن جج سکندر نے عمران خان کی اپیل پر سماعت کی، اور عدالت نے فریقین کو نوٹس جاری کر کے کل تک جواب طلب کر لیا، اور عمران خان صاحب کے جو وارنٹ ہیں ان کو بھی ایک دن کے لیے معطل کر دیا ہے۔ اب آپ کے سامنے جی جو آج لاہور ہائی کورٹ نے بڑا زبردست ایک جو ہے وہ اقدام کیا ہے، اور 124 کے تحت پچھلے 10 سے 11 ماہ کے دوران جو ہے بے بہا لوگوں کے اوپر، صحافیوں کے اوپر، عمران خان کے کارکنان کے اوپر جو ہے غداری کے مقدمے کاٹے گئے، اور ان کی سب سے بڑی مثال جو ہے شہباز گل صاحب کے ساتھ جو کچھ کیا گیا، اور جس طرح کا وحشیانہ تشدد اور ان کو غدار بیسیکلی قرار جو ہے وہ دلوانے کی کوشش کی گئی، تو اس کے اوپر آج جی لاہور ہائی کورٹ نے پاکستان پینل کوڈ کی دفعہ 124 کو آئین سے متصادم قرار دے دیا، جسے غداری کا قانون کہا جاتا ہے، جو بغاوت کرنے یا حکومت کے خلاف عدم اعتماد پھیلانے سے متعلق ہے۔ پاکستانی پینل کوڈ کی سیکشن 124 کے مطابق جو کوئی بھی شخص زبانی یا تحریر کے ذریعے یا دکھائی دینے والے خاکے کے ذریعے یا بصورت دیگر وفاق یا صوبائی حکومت کو جو بذریعہ قانون قائم کی گئی ہو مرض نفرت یا حقارت میں لائے یا لانے کی کوشش کرے، یا اس سے انحراف کرے، یا اسے انحراف اطاعت پر اکسائے یا اکسانے کی کوشش کرے، تو اسے عمر قید کی سزا دی جائے گی، جس پر جرمانے کا اضافہ کیا جا سکتا ہے، یا ایسی سزائے قید دی جائے گی جو 3 سال تک ہو سکتی ہے، جس پر جرمانے کا اضافہ کیا جا سکتا ہے، یا جرمانے کی سزا دی جائے گی۔ اور ہائی کورٹ کے جسٹس شاہد کریم نے یہ فیصلہ بغاوت کے قانون کو کالعدم قرار دینے کی ایک جیسی درخواستوں کے جواب میں سنایا، تاہم تفصیلی فیصلہ ابھی آنا باقی ہے۔ خاص گزار نے موقف بنایا کہ بغاوت کا قانون 1860 میں بنایا گیا، جو انگریز دور کی نشانی ہے۔ بغاوت کا قانون غلاموں کے لیے استعمال کیا جاتا تھا، کسی کے کہنے پر بھی مقدمہ درج کر لیا جاتا ہے۔ درخواست میں مزید کہا گیا کہ آئین پاکستان ہر شہری کو آزادی اظہار رائے کا حق دیتا ہے۔ بغاوت کے قانون کو اب بھی دفعہ 124 کے ذریعے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے۔ خاص میں شہباز گل کے کیس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا گیا کہ ان کے خلاف بغاوت کے الزامات کے تحت مقدمہ چلایا جا رہا ہے۔ اس طرح پشتون تحفظ موومنٹ سے تعلق رکھنے والے محسن داوڑ علی سمیت دیگر قانون سازوں کا ذکر کیا گیا، جن کے
بارے میں کہا گیا کہ انہیں بھی غداری کے الزامات کی بنیاد پر قانونی کارروائی کا سامنا ہے۔ درخواست میں مزید کہا گیا کہ اس کے علاوہ مختلف نامور صحافی ارشد شریف، خبر گھمن اور اس طرح کے بے بہا لوگ جن کے خلاف پچھلے 10 سے 11 ماہ میں یہ مقدمے بنائے گئے، تو آج جسٹس صاحب نے بڑا زبردست فیصلہ دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جی سزا تک ٹھیک ہے، سزا ہو سکتی ہے، اس میں جرمانہ ہو سکتا ہے، لیکن غداری کا جو مقدمے ہیں اور کہنا کہ جی یہ بندہ ہی غدار ہے، اس نے یہ کچھ بولا ہے، تو یہ دفعہ جو ہے اس کو آج انہوں نے اڑا دیا ہے، اور ایک بڑا احسن قدم جو ہے آج لاہور ہائی کورٹ کی طرف سے اٹھایا گیا ہے۔ دراصل جی پاکستان جتنا بھی ہے یہ سارا ایک پروسیس میں چل رہا ہے، ہمارے تمام ادارے جو ہیں، اور یہ پچھلے 75 سال سے تقریباً جی ایسا چل رہا ہے۔ اب ہماری تو دعا ہے کہ اللہ اب اس پروسیس سے جس میں ہمارے ادارے بلڈ ہونے ہیں، اس سے پاکستان کو باہر نکالے اور پاکستان کو آگے کی طرف دیکھے، نہ کہ ہم اپنے جو اندرونی مسائل ہیں انہی میں مزید اگلے 10-20 سال گزار دیں۔ اب کوشش تو یہی ہے اور دعا بھی یہی ہے کہ اللہ اب ہمارے جو اقتدار میں بیٹھے ہوئے لوگ ہیں، اقتدار میں بیٹھے ہوئے جو حکمران ہیں، کچھ اعلیٰ لوگ ہیں، ان کو یہ عقل و دانش عطا کرے اور پاکستان کو واقعی صحیح معنوں میں ترقی کی منزلوں کی طرف لے کے جا سکیں۔ دعا کی جا سکتی ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنے، اپنا چینل کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔